ناظرین امید کرسا سارے والو سو خرید نہ سو اللہ پاک نے دو امانے چ سو میں سن میزبان محمد شباب قادری سو تقریبا اپنا فیملی یوٹیوب چینل راجا امنی شباب قادری افیشل ویلاگ ناظرین اس وقت موجود ہوں ڈڈیال امبلے مقام پر ایک نویں مارکیٹ تعمیر ہوئی ہے اس نے وچ کافی دکانیں جڑی ہیں تعمیر ہوئی ہیں اور سن تک سکنے ہو کافی دکانیں جڑی ہیں بک ہو چکی ہیں اور کچھ اجہ حالی ہیں وہ بھی مقام پر جڑی رٹان کی طرفوں اچھو تو اچھنی بائی پاس روڈ پر اچھنی ہے بالکل امب بازار نے قریب قریب اچھنی ہے تو ادھر اچھو تو ڈڈیال شاڑ پر امب جڑی ہے اچھنی پولی اتوں روڈ اچھنی بائی پاس والی یہ رائٹ شاڑ پر اچھنی ہے مارکیٹ راجا حالت تو سارے دوست اتنے انہیں نئی شاپ اوپن کی سارے علاقے نے انہیں تعلق ہے جناب شرافت صاحب تو انہوں نے تعلق سابلہ پیرن والا انہیں گزارش کی تھی کہ میں نئی شاپ اوپن کی ہے تو تم ساری شاپ نے وزٹ کرو ساری شاپ نے ویڈیو بناؤ میں اتنا حاضر ہوا تو میں انہوں نے شاپ نے ہوں کوریج کرسا اور انہوں کو پوچھ سا کہ انہیں کڑا کڑا سامان رکھا انہیں سامان سامان جڑا سپیئر پارٹ سامان رکھا انہوں کو پوچھا بھائی کڑا کڑا سامان انہیں رکھا تو اصا انہوں کو جلے ہاں انہیں دکان بھی پوچھنے ہاں اصل جی ان دکان نے اندر سکنے کافی سامان رکھے آ اور کافی دن تو ریکویسٹ کی تھی انہیں کہ جناب تھان آؤ تو پھر میں وقت نہیں بچا تو میں نہ سا آئی جائے لیکن آج میں اسپیشلی وقت کٹیا تو میں چلو جڑیا ضرور کوریج کری ہے اور جنہیں ویران پہ کہ اگر موٹر سائیکلوں ہر کسی نے اگر سامان سپیئر پارٹ جڑا بھی سامان موٹر سائیکلوں یوز ہونا ٹینکی ٹاپے ہو گیا جڑے بھی کوئی ممبلال وغیرہ جتنا بھی سامان ہے یہ اصل کہ دسن کہ انہیں کڑا کڑا سامان رکھا تو اس تو بعد یہ ہے کہ سا تک سکنے کافی سامان انہیں ہر ورائٹی بھی جڑا انہوں کو سامان موجود ہے اور باقی انہوں کو جا ریٹ اسی وہ مناسب ریٹ اسی ہے یہ نہیں کہ بہت زیادہ ہائی لیول ریٹ ہے کہ انہوں نے ریٹ بھی باقی کچھ نہ کچھ تقریباً 80% جڑا مناسب اسی ہے باقی اصل انہوں بات چیت کرنے ہاں تو ایسا میں موجود ہے جی شرافت صاحب شاپ نے مالک السلام علیکم شرافت صاحب اچھا شرافت صاحب سب تو پہلے تو میں تھوڑی دکان ہی مبارکباد پیش کرنا ہاں اپنی طرفوں تو جتنے بھی ہمارے فیملی یوٹیوب چینل پر ایڈ انہوں نے طرفوں سکی مبارکباد پیش کرنا تو جناب سنی مہربانی ہے کہ سکی انوائٹ کیا اپنی دکان ویڈیو شیڈیو بنوانے واسطے تو میں یہ دعا کرنا کہ اللہ تعالیٰ تسانے کاروبار مزید برکتاں ادا کرن تو بڑی خوشی ہوئی کہ سارے علاقے چوں تساں آئے ہو ماشاء اللہ اور تساں اتھے ڈڈیال مقام پر تساں اپنا کاروبار اوپن کیتا تو اللہ تعالیٰ مزید برکتاں ادا کرن تو جناب یہ دسو کہ تساں کی کتنا ٹائم ہو گیا اس دکان کے اوپن کیتیا ایک مہینہ ہو گیا ٹھیک ہے تو جناب یہ دسو کہ تساں کیڑا کیڑا سامان رکھیا یہ سر جی سب تو پہلی صحیح باقی موٹر سائیکلوں نے جی سپیئر پارٹ مکمل یا میں مکمل سپیئر پارٹ آ تھرو آؤٹ اس تو بعد 70 جڑے سی ڈی 70 یا پلس چائنا جڑا 70 ہے یہ تمام آنڈا بھی
سارے موٹرسائیکلوں سپیئر پارٹس ہمارے کو دستیاب ہے. اچھا. اور مناسب ریٹ یعنی کہ اساں لاہور تو ٹریکٹر اساں مال آندا لاہور نال لوکاں نال لاہور نے لوکاں نال ٹریکٹر اساں ڈیل کیتی سامان اساں ڈائریکٹ لاہور تو چایا جس دی وجہ تو اساں مناسب قیمت پر آندا اور مناسب ریٹ پر اساں دینے واسطے تیار ہو گئے سن. اور سنگی ساتھیوں واسطے بھی اساں ماڑی تو پیغام آ کہ ماڑے جڑے سنگی ساتھی احباب یہ تحصیل اڈیال نے سارے لوکاں واسطے کہ سارے کول اچھو باقی ریٹ سن اگر کوئی بندہ ساڑھے چینل نے تھرو اتنا اچھا ہے کوئی سنگی دوست تو اس کی ریٹ مناسب ہو سی. بالکل مناسب ریٹ. اچھا تو سر تقریباً باقی نے کتنا مناسب ریٹ رکھے آپ؟ باقی جڑے ڈڈیال دا اوور آل ریٹ ہے نا اس نو 10% یعنی کہ 10% انشاءاللہ. اچھا صحیح ہے. تو باقی ہے جا اور بھی سامان شمان تو سر آنی رہی ہو ماشاء اللہ دکان نا؟ جی جی بالکل. اچھا سامان کل پرسوں اور مزید مال اچھنا بھی اصل بلٹی کرایا آرڈر کرایا. اچھا لیکن مال بلٹی اچھنے کی ٹائم ہے شاید اس کے نا آج شام ہی آ جائے کل صبح آ جائے یہ بلٹی بلٹی کرنے ہے. بلٹی ہوئے ہیں؟ جی ہاں بلٹی ہوئے آرڈر ہوئے ہیں. ٹھیک ہوئی ہے پیمنٹ بھی ہو چکی ہے. تو تساں اپنی طرفوں جناب علی جڑے سنگی دوست تک کی جس نے ویڈیو کی انہاں کی سمجھ دار کر سکنے ہو کہ تساں اچھو سر دکاناں پر تو کہ بالکل میں پہلے گل دسی کہ ماڑے جڑے سنگی ساتھی دوست جڑے جڑے بھی کی سننے جنہاں نے کنوں ماڑی آواز ہے جانی بھی. اچھا انہاں واسطے ایک گزارش کر سوں کہ ماڑی شاہ پر اچھو اور مکی خدمت نہ موقع دیو اور جڑا تساں ایسو مکی بڑی مسرت مکی خوشی محسوس ہو سی کہ ماڑے سنگی ساتھی ماڑے کول آئے. یہ گل ہے کہ لینا دینا قسمت نہیں گل ہے. اچھا کوئی چیز اویلیبل ہوئی ہے جی تساں کہ ضرور دیساں اور مناسب قیمت نال دیساں انشاءاللہ. ٹھیک ہے انشاءاللہ تساں کی مایوس نہ ہو کر. صحیح گل ہے. ٹھیک ہوئی ہے جناب ناظرین سے سنی کہ انہوں کو جتنا بھی انہیں ادار کیا دکان والے نال باقی ہے کہ آج نے بنائی گئی ویڈیو پسند آئی اسی. تو ٹھیک ہے ناظرین آج نے بنائی گئی ویڈیو پسند آئی اسی آج نے جڑی ویڈیو سی ہے آج میں شاہ اپنی ویڈیو بنائی ہے اور شرافت صاحب سا کہ دسیا کہ میں ماڑے کو جڑا سپیئر پارٹ ہے جتنا میں موٹرسائیکل سامان ہے وہ ماڑے کو ہر ورائٹی موجود ہے. ویڈیو پسند ہے ضرور لائک کریں اور اس کی مزید شیئر بھی کریں. ٹھیک ہے ملتا ہے نئی ویڈیو میں. دیو اجازت سونے رب نے والا ہے.